सैयद आसिम मुनीर से तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा इकराम और मशाइख की जनरल हेड क्वार्टर्स में मुलाकात हुई। उलमा इकराम और मशाइख ने मुतफ़िक़ा तौर पर इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी और फ़िरका वारियत की मज़म्मत की। ISPR के मुताबिक उलमा इकराम का अमन और इस्तेहकाम के लिए रियासत और सिक्योरिटी फोर्सेस की हिमायत जारी रखने का अज़्म। आर्मी चीफ ने दहशत गर्दों के ज़रिए फैलाए जाने वाले गुमराह कुन प्रोपेगेंडे के खात्मे के लिए उलमा के किरदार को सराहा। इसी हवाले से ताहिर अशरफी साहब, चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल, हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात हुई, यकीनी तौर पर आप भी उसमें मौजूद होंगे। क्या कुछ डिस्कस हुआ है और किस अज़्म का इज़हार किया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। जी, बहुत तफसीली आज मोहतरम सिपा सलार से उलमा मशाइख की जो पूरे मुल्क से आए हुए थे मुलाकात हुई है, जिसमें मुल्क के अंदरूनी हालात, बैरूनी खदशात, अंदरूनी खतरात, सब के ऊपर बातचीत हुई। बड़ी खुलकर जो हमारे हालात हैं और बिलखुसूस दहशत गर्दी के हवाले से और जो है जो सूरत हाल है उसके ऊपर, जो हमारे पड़ोस मुल्क के साथ इस वक्त वहाँ से जो दहशत गर्दी हो रही है उस हवाले से उलमा ने जो रियासत का बयानिया है और जो पैगाम पाकिस्तान है उसके ना सिर्फ इत्तेफाक किया बल्कि सिपा सलार को इस बात का यकीन भी दिलाया है कि पाकिस्तान की सलामती और इस्तेहकाम के लिए, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए हर तरह से पाकिस्तान की अवाम, उलमा, मशाइख वो अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़े हैं। इसी तरह इस जो है इजलास में गजा में जो कुछ हो रहा है उसकी भरपूर मजम्मत की गई है और जो सिपा सलार और रियासत का इस वक्त इस हवाले से किरदार है उसकी तासीन की गई है कि 56-57 इस्लामी ममालिक में वाहिद पाकिस्तान का सिपा सलार है जिसने फलस्तीनी सफीर से मुलाकात करके उनको अपने ताउन का यकीन दिलाया और हर तरह से हम फलस्तीनियों की मदद कर रहे हैं। 2 जहाज एक बहुत बड़ी इमदाद लेके जा चुके हैं, तीसरा और चौथा भी जा रहा है। यानी और इसी तरह जो हमारे दहशतगर्दी के हवाले से मसाइल है, हमें अपने मुल्क को ठीक करना है और उसके लिए जो इक़दाम भी जो है रियासत उठाएगी, उलमा मशाइख उसमें रियासत के साथ होंगे। और कुरान और सुन्नत की रोशनी में ये बात बड़ी वाज़ेह है कि जो गुनाह लोगों को कत्ल करते हैं उनका ना इस्लाम से कोई ताल्लुक है ना इंसानियत से कोई वास्ता है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, ठीक है, आप साथ ही रहिएगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का भी। आज ये अहम मुलाकात हुई है उलमा मशाइख की आर्मी चीफ के साथ। क्या समझते हैं कितनी अहम ये मुलाकात थी और जो इसकी डिस्कशन है वो किस तरीके से प्रैक्टिकली हमारे सामने आ सकेगी? नहीं जी, बहुत ही इम्पोर्टेंट किस्म की गैदरिंग थी। देखें, इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ है तमाम मकाते फ़िक्र के लोग इसमें मौजूद थे। तो एक ये पैगाम भी गया कि तमाम मकाते फ़िक्र में एक इत्तेहाद है और ये तमाम लोग जो हैं मकाते फ़िक्र जो अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। और देखें, और इसके बाद ये तमाम मकाते फ़िक्र के लोगों ने इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी, फ़िरका वारियत की मजम्मत की है और उन्होंने कहा अफवाज पाकिस्तान की हिमायत का उन्होंने इरादा किया है। और इसके साथ साथ उन्होंने देखें जो अफगानिस्तान से भी कहा है कि आप संजीदा इकदाम करें। और इसके साथ देखें कि जो इकदाम जो रिसेंटली आर्मी ने उठाए हुए थे या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उठाए हुए थे, इलीगल जो गैर जहाज तारीख वतन को यहाँ से डिपोर्ट कर रहे हैं उनके बारे में, और इसके अलावा जो इलीगल जो स्मगलिंग हो रही है और ज़ख़ीरा अंदाज़ी हो रही है और जो दूसरे स्ट्रीम लाइनिंग कर रहे हैं डॉक्यूमेंटेशन बॉर्डर्स पे, इन चीज़ों को भी सराहा है। चीफ ने जो जिस चीज़ पे उनको जोर दिया है कि जो एक चंद साल पहले एक फतवा जारी हुआ था जिसमें 1800 उलमा शामिल थे और जिसको पैगाम पाकिस्तान कहा गया था, और उसमें उन्होंने बड़े इम्पोर्टेंट चीज़ें उस फतवे में शामिल थी जिसमें उन्होंने कहा था कि एक तो ये कि ये हर किस्म की दहशत गर्दी, चाहे वो सुसाइडल अटैक्स हैं, धमाके हैं और या टारगेट किलिंग है, वो हराम उन्होंने करार दे दिया था। और इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा था कि ये जो इस तरह की जो इवन जो है जो हमारे जो माइनॉरिटीज है अगर उनको कोई कत्ल करता है तो भी जायज़ नहीं है। तो वो एक बड़ी इम्पोर्टेंट वो पैगाम था 1800 जब उलमा का था, तो चीफ ने कहा उसका पैगाम को मतलब हमें सबको आगे लेके जाना चाहिए, उसको हम सही मानों में हमें डाउन
ہر بندے کو، ہر شخص کو کنوے کرنا چاہیے. اور اس کے علاوہ جو ہے جو آرمی کی طرف سے اقدامات اٹھائے گئے ان کے بارے میں بھی چیزیں ان کو بیان کی گئی ہے، جس کے بعد اس چیز کا وہاں پہ علماء نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ وہ تو افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور جو بھی اقدامات اٹھائیں گے، جو پاکستان کے بیسٹ انٹرسٹ میں اقدامات ہوں گے، ان کو وہ سپورٹ کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے. اچھا سر، آپ کی نظر میں جو اس وقت غزہ کی صورتحال ہے، یقینی طور پر وہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے، ایک ہمارا سب سے بڑا کنسرن مسلم امہ ہونے کے ناطے سے بھی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں عالمی سطح پر ہمیں کن اقدامات کی ضرورت ہے، اور یقینی طور پر اس ملاقات میں بھی وہ ڈسکشن ہوئی ہوگی؟ دیکھیں جی، اس سے بھی ایک میسج جائے گا. اس میں بڑا کنسرن شو کیا گیا جس میں تمام مکاتب فکر کے علماء شامل تھے، اور جس طرح وہاں پہ مظالم ہو رہے ہیں، جہاں پہ قتل و غارت عام ہے، بچوں کے وہاں پہ قتل ہو رہے ہیں، سارا کچھ ہے، مسائل ہے، کوئی سیز فائر نہیں ہو رہا. تو وہ کنوے دیکھیں، پہلے بھی گورنمنٹ پاکستان نے کنوے کیا تھا. کور کمانڈرز کانفرنس میں اس پہ بات چیت ہوئی تھی اور اس کو کنسرن شو کیا گیا تھا. پھر چیف آف آرمی اسٹاف نے جب فلسطینین ایمبیسڈر سے ملے تھے، اس بعد میں بھی انہوں نے اپنا کنسرن شو کیا تھا. اور ہمارا فارن آفس والے کنٹینیوسلی اس کا ذکر کر رہے ہیں اور اپنے کنسرن شو کر رہے ہیں. لیکن اس گیدرنگ کے بعد بھی ایک میسج انٹرنیشنلی جائے گا کہ یہ تمام جو وہاں پہ علماء ہیں پاکستان میں، ان کا بہت شدید اس بات کے تحفظات ہیں جو غزہ میں صورتحال ہے، اور یقیناً وہ سب کی یہی خواہش اور ہے تمام امت مسلمہ کی کہ وہاں پہ سیز فائر ہو، ایک ہیومینٹیرین وہاں پہ کاریڈور اوپن ہو. ٹھیک ہے. اچھا مسعود خان صاحب، جو ریسنٹلی ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہوا تھا جڑا والا کا جو سانحہ تھا، اس طرح کے واقعات دوبارہ نہ ہوں، اور اگر ماضی میں ہوتے بھی رہے ہیں اور جو کچھ ایسے عناصر ہیں جو اس طرح کے واقعات رونما کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں، جو آج کی یہ میٹنگ ہے، ہم فوٹیج بھی دیکھ رہے ہیں، تمام علماء مشائخ ایک ہی جگہ پر ایک ہی چھت تلے بیٹھے ہوئے ہیں اور میٹنگ تھی آرمی چیف کے ساتھ، ان کے لیے کتنا اہم میسیج ہے اس میٹنگ کا؟ یہ دیکھیں جی، ان کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ دیکھیں انہیں جو واقعات ہوئے ہیں جو مائنارٹیز کے خلاف، ان کے پیچھے ہم نے تانے بانے بھی دیکھنے ہیں، اس میں کون سے لوگ انوالو ہیں، اور لیکن میرے خیال میں اس کا لنکس بھی جا کے باہر سے ملتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ یہاں پاکستان میں ایک ایسی سچویشن بنایا جائے اور دنیا کو یہ پیغام دیا جائے یہاں پہ مائنارٹیز سیف نہیں ہے. تو لیکن ایسا نہیں ہے. لیکن پاکستانی عوام سمجھتے ہیں، اور خاص طور پر ہمارے جو علماء ہے، جو جس طرح آج یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ان کو احساس ہے. کیونکہ دیکھیں جو پیغام پاکستان والا فتویٰ تھا، اس میں انہوں نے یہ لکھا تھا کسی غیر مسلم کی قتل کرنا یا ان کی جان لانا جائز نہیں ہے. تو therefore آج کی اس میسج یہی اعادہ ہے اس کا کہ تمام غیر مسلم جتنے بھی ہیں پاکستان میں، ان کی جان و مال کا تحفظ پاکستان کی ذمہ داری ہے، علماء کی ذمہ داری ہے، تمام پاکستانیوں کی ذمہ داری ہے. بالکل ٹھیک. اچھا علامہ طاہر اشرفی صاحب، آپ کی جانب آؤں گا. جس طرح سے میں نے پہلے بھی کہا کہ جو غزہ میں اس وقت صورتحال ہے، ہمارا سب سے بڑا کنسرن مسلم امہ ہونے کے ناطے سے ہے. کیا کچھ ڈسکس ہوا ہے خاص طور پر غزہ کی صورتحال کو لے کر، اور عالمی سطح پر کس طریقے سے اس چیز کو ٹیک اپ کیا جائے گا؟ علامہ طاہر اشرفی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے تمام مکاتب فکر کے علماء اکرام اور مشائخ کی جنرل ہیڈ کوارٹرز میں ملاقات ہوئی ہے. علماء اکرام و مشائخ نے متفقہ طور پر انتہا پسندی، دہشت گردی اور فرقہ واریت کی مذمت کی ہے، جبکہ علماء اکرام کا امن اور استحکام کے لیے ریاست اور سیکورٹی فورسز کی حمایت جاری رکھنے کا عزم. آرمی چیف نے دہشت گردوں کے ذریعے پھیلائے جانے والے گمراہ کن پروپیگنڈے کے خاتمے کے لیے علماء کے کردار کو سراہا. آرمی چیف نے علماء مشائخ سے گمراہ کن پروپیگنڈے کی تشہیر اور اس کے تدارک پر زور دیا. فورم نے افغان سرزمین سے پیدا ہونے والی دہشت گردی پر پاکستان کے موقف اور تحفظات کی مکمل حمایت کی، جبکہ فورم نے پاکستان کے تحفظات کو دور کرنے کے لیے افغانستان پر سنجیدہ اقدامات کرنے پر زور دیا ہے. فورم کا فلسطینیوں پر ڈھائے جانے والے مظالم پر غم و غصے کا اظہار انہیں انسانیت کے خلاف جرائم قرار دیا. تو علماء اکرام و مشائخ نے متفقہ طور پر انتہا پسندی، دہشت گردی اور فرقہ واریت کی مذمت کی ہے. ISPR کے مطابق علماء اکرام کا امن اور استحکام کے لیے ریاست اور سیکورٹی فورسز کی حمایت جاری رکھنے کا عزم. آگے بڑھتے ہیں. وفاق، وزارت دفاع، بلوچستان اور خیبر پختونخوا حکومتوں نے سیویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کو کالعدم قرار دینے کے فیصلے کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کر دی. درخواستوں میں آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کی کالعدم قرار دی گئی دفعات کو بحال کرنے کی استدعا کی گئی.
सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल कलअदम करार देने का फैसला। विफाक, वजारत दिफा, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमतों ने इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी। दरख्वास्त में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कलअदम करार दी गई दफात भी बहाल करने की इस्तदा। विफाक, वजारत दिफा और सूबाई हुकूमतों की दरख्वास्तों में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने जिन दरख्वास्तों पर फैसला दिया वो नाकाबिल समाअत थी। आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफात कलअदम होने से मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान होगा। वजारत दिफा की दायर इंट्रा कोर्ट अपील में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट 23 अक्टूबर के फैसले को कलअदम करार दे और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कलअदम करार दी गई दफात भी बहाल की जाए। वजारत दिफा की इस्तदा में कहा गया है कि आर्मी की कलअदम करार दी गई सेक्शन 59(4) भी बहाल की जाए और अपील पर हतमी फैसले तक फौजी अदालतों में ट्रायल रोकने का हुक्म इम्तिना जारी किया जाए। गुज़श्ता रोज निगरान सिंध हुकूमत ने भी सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल को गैर आईनी करार देके फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था। वेलकम बैक। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि पुरानी सियासत करने वाले इलेक्टेबल्स की तलाश में हैं। अगर फिर से इलेक्शन की जगह सिलेक्शन हुई तो नुकसान अवाम उठाएंगे। जो महंगाई लीग में शामिल होंगे वो इलेक्टेबल्स नहीं रहेंगे। अब बुरा न माने, ये ज़मीनी हकायक हैं। जियाला वज़ीर आज़म भी होगा और वज़ीर आला भी। कहते हैं कि आज भी मुल्क में गुर्बत, महंगाई और बेरोजगारी है। हमारा नारा रोटी, कपड़ा और मकान है। मैं जानता हूं कि आज भी वो लोग जो पुरानी सियासत कर रहे हैं वो इलेक्टेबल्स की तलाश में हैं। एक जमाने में ये इलेक्टेबल्स की सियासत शायद चलता था और आज भी इलेक्टेबल्स का अपना अहमियत तो जरूर होगा, मगर मैं इतना ही कहूंगा कि जो सियासतदान मुस्लिम लीग महंगाई लीग में शामिल होंगे वो तो इलेक्टेबल्स नहीं रहेंगे भाई। वो शायद पहले इलेक्टेबल्स थे। जिस दिन वो उस जमात में शामिल हुए वो अब इलेक्टेबल्स नहीं रहे। अब बुरा ना माने, ये अब जमीनी हकायक है, ये ग्राउंड रियलिटीज है। शेख रशीद ने कहा है कि जो कहते थे वोट को इज्जत दो, वो भी बिलावल ने उनसे छीन लिया। नवाज शरीफ ने बोलना शुरू कर दिया, अब मैं भी बोलूंगा। जेल में रहकर भी इलेक्शन लड़ेंगे। यकम के बाद मैं प्रेस क्लब्स का दौरा करूंगा। आज बड़ी मिली है कि मुझे पता लग जाएगा कि मुझे कहाँ चिल्ले के दौरान और किस किस केस में डाला गया है। और बाकी जो कह रहे थे वोट को इज्जत दो, वो भी बिलावल ने अनोखा लाडला से छीन लिया। शेख साहब और ये रोज कहते थे वोट को इज्जत दो, कल एबटाबाद में उसने भी कह दिया कि मुझे भी इज्जत दो और वोट भी मुझे दो। शेख साहब आपने कहा कि आप खामोश हैं या मियां नवाज शरीफ तो आप बोलना शुरू हो गए। बस मैं भी अब आहिस्ता आहिस्ता बोलना शुरू हो गया हूँ। 1 जनवरी से इंशाल्लाह मैं पाकिस्तान के तमाम प्रेस क्लबों का दौरा कर रहा हूँ। अब प्रेस क्लब मेरे जमानती जो है वो देंगे। वो कह रहे हैं कि आपको इलेक्शन में कंटेस्ट नहीं करने देंगे, ऐसी सूरत हाल है। का फैसला है कौन कंटेस्ट करता है कौन नहीं करता, कल किसने देखी है। अगर इलेक्शन हो रहे हैं और इलेक्शन तक मैं बाहर हूँ या जेल में भी हूँ, 5 आदमियों को मैंने स्टाम्प लिख कर दे दिए हैं, वकालतनामे में दस्तखत कर दिए हैं कि अगर मैं जेल जाने जाता हूँ, अगर जेल से मुझे इलेक्शन लड़ना पड़ता है तो वो मेरे अटार्नी होंगे। इसराइल फौज दरिंदगी और सफाकियत से बाज न आई। गजा में वहशियाना वार जारी। सहूनी फौज ने गजा के सबसे बड़े हॉस्पिटल अल शिफा का मुकम्मल तौर पर कंट्रोल संभाल लिया। अल शिफा हॉस्पिटल में हजारों पनाह गुज़ीनों और सैकड़ों जख्मियों की जिंदगी का खतरात लाहक। सहूनी फौज की जबालिया पनाह गुज़ीन कैंप पर बमबारी, 18 अफराद शहीद। इसराइली फौज की जनीन पनाह गुज़ीन कैंप के करीब भी बमबारी। इसराइली फौज ने जनूबी गजा में अल-फलाह स्कूल पर भी बमबारी की। मुतअद्दिद शहादतें रिपोर्ट। अरब मीडिया के मुताबिक इब्न सीना हॉस्पिटल पर भी हमला, 14 फ़लस्तीनियों को जख्मी कर दिया। अरब मीडिया सहूनी फौज ने इब्न सीना हॉस्पिटल के कई हिस्सों को तबाह कर दिया। इंडोनेशिया हॉस्पिटल में भी तिबी सहूलियात का फुकदान, हॉस्पिटल गैर फ़ाल होने के धाने पर। गजा में ईंधन खत्म होने से टेली कम्युनिकेशन सिस्टम भी मुकम्मल तौर पर बंद हो गया। गजा पर कब्जा करना इसराइल की बड़ी गलती होगी। अमरीकी सदर जो बाइडन की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कि इस तनाज़े के वाहिद हल को 2 रियासतों का क़याम है।
ان کا مزید کہنا تھا کہ حماس کے ہاتھوں یرغمالیوں کو رہا کروانے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ غزہ میں امریکی فوج نہیں بھیجی، اس تنازع کا حل دونوں فریقین بات چیت کے ذریعے کریں۔ امریکہ پورے خطے میں امن کا خواہاں ہے۔ نیتن یاہو کو بتا چکا ہوں کہ غزہ پر قبضہ کرنا اسرائیل کی بڑی غلطی ہوگی۔ ایندھن ختم ہونے سے غزہ کی پٹی میں مواصلاتی نظام مکمل طور پر بند ہو گیا ہے۔ حماس نے غزہ کے کسی ہاسپٹل میں عسکری سرگرمی کی تردید کر دی ہے۔ امریکی اور اسرائیلی دعووں کو مسترد کر دیا۔ امریکہ نے کہا ہے کہ فوجی آپریشن کے دوران اسرائیل فلسطینی شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنائے گا۔ غزہ کی پٹی میں ایندھن ختم ہونے سے ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم مکمل طور پر بند ہو گیا ہے۔ غزہ میں کام کرنے والی دونوں ٹیلی کمیونیکیشن کمپنیوں کے مطابق پہلے بھی 2 بار غزہ میں کمیونیکیشن سسٹم بند ہو چکا ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے کے مطابق غزہ میں مکمل کمیونیکیشن بلیک آؤٹ ہو چکا ہے۔ حماس نے کہا ہے کہ غزہ میں الشفا اسپتال کے اندر حماس کا کوئی کنٹرول روم اور مرکز نہیں۔ بیروت میں ترجمان اسامہ حمدان کا کہنا تھا کہ کسی اسپتال میں کوئی عسکری سرگرمی نہیں ہو رہی۔ اس متعلق اسرائیلی امریکی دعووں میں کوئی حقیقت نہیں۔ ترجمان امریکی دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ اسرائیل غزہ میں فوجی آپریشن کے دوران فلسطینی شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنائے گا۔ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ مقبوضہ مغربی کنارے سے امریکی شہریوں کا اسرائیل کے ذریعے انخلا نہیں ہو رہا۔ اب تک 700 امریکی غزہ چھوڑ چکے، 900 باقی ہیں۔ پنجاب میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے خلاف کریک ڈاؤن تیز۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو پناہ دینے والوں کے خلاف مؤثر کریک ڈاؤن کا حکم۔ غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کے سہولت کاروں سے کوئی رعایت نہیں ہوگی، یہ کہنا ہے محسن نقوی کا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا 9 مئی واقعات میں ملوث بعض شرپسندوں کی عدم گرفتاری پر اظہار برہمی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس صوبے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال پر غور کیا گیا۔ وزیر اطلاعات بلوچستان جان اچکزئی نے کہا ہے کہ افغانستان مطلوب دہشت گردوں کو ہمارے حوالے کرے، ہمارے بھائی چارے کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے، سہولت کاری کسی بھی شکل میں برداشت نہیں کی جائے گی، دہشت گردوں کے سہولت کاروں کے خلاف مؤثر کارروائی کی جائے گی، تمام افغان باشندوں کو واپس جانا ہوگا۔ نگران حکومت کی کوشش ہے کہ جنوری تک ہم تمام غیر قانونی افغان تارکین وطن کو واپس بھیجیں، چونکہ افغانستان میں اب خانہ جنگی ختم ہو چکی ہے۔ تمام افغان باشندوں کو افغانستان جانا پڑے گا۔ ہماری افغان عبوری حکومت سے اپیل ہے کہ دہشت گردی کے مسئلے پر قابو پانے کے لیے سینکچریز کو ختم کریں، پاکستانی دہشت گردوں کو پاکستان کے حوالے کریں اور افغان تارکین وطن یا مہاجرین کی واپسی اور ان کی باعزت آبادکاری کو یقینی بنائیں۔ اس کے ساتھ دہشت گردوں کے فیسیلیٹیٹرز یا سہولت کار، ان کو ہم وارن کرتے ہیں کہ سہولت کاری کسی بھی شکل میں برداشت نہیں کی جائے گی۔ پاکستان اور چین کی بحری افواج کی 2 طرفہ مشق گارڈین 2023 اختتام پذیر ہو گئی۔ مشق میں دونوں ممالک کی بحری افواج نے جدید حربی صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کیا۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق شمالی بحیرہ عرب میں ہونے والی اس مشق میں پاکستان اور چین کے بحری و ہوائی جہازوں، آبدوزوں اور میرینز فورسز نے حصہ لیا۔ مشق میں دونوں ممالک کی بحری افواج نے جدید حربی صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کیا۔ سی فیز کی تکمیل پر مشق کی اختتامی تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں مشق کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا۔ اختتامی تقریب میں دونوں ممالک کی بحری افواج کے سینئر افسران نے شرکت کی۔ اس مشق سے بحر ہند میں روایتی و غیر روایتی خطرات سے نمٹنے کے لیے دونوں ممالک کے مشترکہ آپریشنز کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔ پاکستان اور چین کی بحری افواج کی 2 طرفہ مشق گارڈین 2023 اختتام پذیر ہو گئی۔ مشق میں دونوں ممالک کی بحری افواج نے جدید حربی صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کیا۔ پاک بحریہ کے ترجمان کے مطابق شمالی بحیرہ عرب میں ہونے والی اس مشق میں پاکستان اور چین کے بحری و ہوائی جہازوں، آبدوزوں اور میرینز فورسز نے حصہ لیا۔ مشق میں دونوں ممالک کی بحری افواج نے جدید حربی صلاحیتوں کا شاندار مظاہرہ کیا۔ سی فیز کی تکمیل پر مشق کی اختتامی تقریب کا انعقاد ہوا، جس میں مشق کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا۔ اختتامی تقریب میں دونوں ممالک کی بحری افواج کے سینئر افسران نے شرکت کی۔ اس مشق سے بحر ہند میں روایتی و غیر روایتی خطرات سے نمٹنے کے لیے دونوں ممالک کے مشترکہ آپریشنز کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا۔